محبوب کلیجے سے لگائے رکھئے. اور تحفظ ایمان کانفرنس علماء کرام کے حوالے سے عظمت سرور کون ہے پونجی اپنی. اور یہی پیغام حضور سلمان ازہری کا بھی ہے, ملاحظہ کریں. عظمت سرور کون ہے پونجی اپنی. ذرا محبت سے بولیے سبحان اللہ. عظمت سرور اپنی. ارے جانتے کر بھی بچے تو بھی بچائے رکھیے. جانتے کر بھی بچے تو بھی بچائے رکھیے. مکتا ملاحظہ کریں وقت کا خیال رکھیے. کی حفاظت ہے ضروری. اجمل کہیے سبحان اللہ. اپنے ایمان کی حفاظت ہے ضروری. اجمل اپنے ایمان حفاظت ہے ضروری. اجمل سنیت کا ہے جو ماحول بنائے رکھیے. سنیت کا ہے جو ماحول بنائے. Thank you.